वसल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वसल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम बलगल उला बिकमालिही व कशफ़द दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। हज़रत की हकीकत सब्र से आज 64वीं नशिस्त है हमारी। हज़रत ग़मों को और उसमें तख़फ़ीफ़, उसको कम करने का और उसमें हिकमतों का, बाज़ हिकमत की वजह से हमको गम दिया है और मकसूद हक़ ये है कि हम इन हिकमतों को समझ कर उनके मुक्तज़ा पर अमल करें, न ये कि उस गम का सबक पढ़ते रहें। मैंने अपने हैदराबाद सिंध के सफ़र का ज़िक्र किया था। वहाँ एक साहब थे, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट थे। उनके जवान साल बेटे के इंतकाल हुआ तो उन्होंने पूरी देवकामत तस्वीर, उनकी कलर तस्वीर और बड़े फ्रेम में अपने सरहाने लगा रखी थी। उसके घर वाले सारे परेशान थे क्योंकि तकरीबन वो नफ्सियाती मरीज़ हो चुका था। तो इसलिए शरीयत ने 3 दिन से ज़्यादा गम की वो इजाज़त नहीं फरमाई और फिर अपने कामों की तरफ लौटे और जो हो गया उसको मर्ज़ी मौला अज़ मौला समझ के बर्दाश्त करे और आगे बढ़े ताकि ज़िंदगी के मामूलात दीन और दुनिया के मुअत्तल न हों। गम को हर वक्त ताज़े करने से वो मुअत्तल हो जाते हैं। तो हज़रत फरमा रहे हैं कि मकसूद हक़ ये है कि हम इन हिकमतों को समझ कर उनके मुक्तज़ा पर अमल करें। हमारे यहाँ एक तबका मुहर्रम शान वाला महीना है इस्लाम का, बेशुमार उसमें वाक़यात हुए हैं जी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु की भी शहादत उसमें हुई, दीगर हज़रात की भी, क्योंकि शहीद तो हमारे यहाँ शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। तो वो तो ये चाहते थे, उन्होंने तो ख़ुद दुआ की थी कि अल्लाह मरज़ुक़नी शहादत फ़ी सबीलिक, अल्लाह मुझे अपने रास्ते की शहादत अता फरमा, वजल मौत फ़िल बलद हबीबी, अपने हबीब के शहर में मौत अता फरमा। फरमाते हैं कि उनकी ये दुआ कबूल हुई और ऐन सुबह की नमाज के वक़्त उन पे हमला हुआ। महराब, शहीद महराब भी उनको कहा जाते हैं। तो शहादत तो मुसलमानों के लिए एक एज़ाज़ है, लेकिन हमारे यहाँ पूरा मुहर्रम को जो है और वो एक मातम की शक्ल दे दी जाती है, जिससे असल जो कष्ट था हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, कि सारी दुनिया भी मुखालिफ हो जाए और वो अपने आप को हक़ पे समझे, तो वो उस कसरत की परवाह न करे और हक़ में कूद पड़े। ये हज़रत उसी को फरमा रहे। इजमाली कष्ट सबको मालूम है कि हज़रत इमाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने ख़ानदान के हमरा मैदान करबला में यजीद की जमात के हाथों शहीद हुए थे और जमात यजीद आपको बैत पर मजबूर करती थी और आपके नज़दीक यजीद की खिलाफत से माज़ूल करना वाजिब है। जैसे हमारे यहाँ तहरीकों में होता है कि जो
ناجائز طریقے پہ اقتدار پہ قابض ہو جائے تو ان کے خلاف تحریک انہی چیزوں سے جو اصول نکالتے ہیں اہل شریعت وہ واجب ہو جاتی ہے۔ اسی کا سامان کرنے آپ کوفہ جا رہے تھے اور وہاں سے بھی ان کو کئی پیغامات اور خطوط ملے تھے۔ وہاں جماعت یزید کا مقابلہ ہو گیا، شمر وغیرہ جو وہاں کے گورنر تھے انہوں نے امام صاحب کا راہ روکا کوفہ کے باہر، اور امام صاحب انہیں کہتے رہے کہ ہماری آپس میں رشتہ داریاں ہیں، میں ان کو سمجھانے جا رہا ہوں، کوئی لڑائی کے ارادے سے ہم نہیں آئے، میرے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو لڑائیوں میں تو اس قسم کی نہیں ہوتی، میں تو ان کو نصیحت کرنے اور سمجھانے جا رہا ہوں۔ لیکن قضاء و قدر کی چیزیں ہیں جی، وہاں پہ ان لوگوں نے امام صاحب کو بمایا، معصوم اہل و عیال کے شہید کر دیا۔ تو حضرت اس میں وہ مقصد بتا رہے ہیں کہ مقصد تو یہ ہے کہ حق کے اوپر جمنے کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے، چاہے ساری دنیا بھی مخالف ہو جائے تو وہ اپنے اس سے نہ ہٹے۔ جو نظریہ ہے، عقیدہ ہے رضا حق کے لیے، اس سے سبق حاصل ہوا کہ دین کے کاموں میں اگر ایک شخص اپنے نزدیک حق پر ہو، اسے کسی کی مخالفت کا خوف نہ کرنا چاہیے، چاہے سارے مسلمان اسی کا ساتھ چھوڑ دیں، اور کچھ لوگ جان و آبرو کے در پہ ہو جائیں، دین کے مقابلے میں اس کی پرواہ نہ کرنی چاہیے۔ آخر موت ایک دن آئے گی، پھر دین پر جم کر آ جائے تو اس سے بہتر کیا ہے؟ آنے والی آئے گی، کس سے ٹالی جائے گی؟ ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے، آخر موت ہے۔ اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ حق کا مدار کثرت رائے پر نہیں، بلکہ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت شخص واحد ہی کی رائے حق پر ہو۔ چنانچہ جس وقت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت یزید سے انکار کیا ہے، اس وقت تمام صحابہ اور تابعین کی رائے ان کے موافق نہ تھی، سب نے یزید کی بیعت قبول کر لی، اور اکثر نے امام حسین رضی اللہ عنہ کو ارادہ خروج سے منع بھی فرمایا کہ نکلے نہیں اپنے مدینہ اور مکہ سے، حجاز سے، حتیٰ کہ ان کے بڑے بھائی حسن رضی اللہ عنہ نے اور دوسرے بھائی محمد حنفیہ نے، ان حضرات نے، جن کی نسل سے پھر ہمارے ہاں یہ عوان اور کھوکھر اور یہ ہیں جو زمان علی شاہ، جس کو خونخوار اسکواڈ کے وہ ہیڈ تھے، جن کو کھوکھر لکھا جاتا ہے، یہ ان کی نسلیں پھر یہاں بعد میں محمد حنفیہ کی، ان کی مزار یہاں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ طائف میں جو مسجد ابن عباس ہے ان کے ساتھ ان کی ہے۔ انہوں نے بھی، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو اشارتاً فرمایا تھا، ہماری ایک سندھی بچی ان کے ساتھ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اپنے والد کے ساتھ گئی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ علی، فاطمہ تو گزرنے والی ہے، اس کے بعد اس بچی سے شادی کرنا، تو اس سے پھر یہ محمد حنفی، چونکہ وہ بنی حنیف کے علاقے سے شمار ہوتی تھی،
معرفت تھی، تو اس لیے ان کو حنفیہ کہتے ہیں جی۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔